13वें बाब की पहली आयत से सुनेंगे। उस वक्त ईद फिसह से पहले यीशु ये जानते हुए कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा है कि दुनिया से रहमत करके बाप के पास जाऊं, जबकि मैं अपनों को जो दुनिया में थे प्यार करता था उन्हें आखिर तक प्यार करता गया। और शाम का खाना खाते वक्त जबकि शैतान ने यहूदा बिन शमौन इस्करियोती के दिल में डाला कि उसे पकड़वाया, ये जानते हुए कि बाप ने सब चीज़ें मेरे हाथ में कर दी हैं और कि मैं खुदा से निकला और खुदा के पास जाता हूँ, उसने खाने से पहले उठकर अपना लिबास उतारा और एक काली कपड़ा लेकर अपनी कमर में बांधा और उसके बाद बासन में पानी डालकर शागिर्दों के पाँव धोए। और जो काली कपड़ा कमर में बांधा था उससे पूछने लगा। बस वो शमौन पतरस के पास आया, इसने उससे कहा, ऐ खुदावंद, क्या तू मेरे पाँव धोता है? यीशु ने जवाब उससे कहा कि जो कुछ मैं करता हूँ अब तू नहीं जानता, मगर बाद में समझेगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पाँव अब तक कभी धोने ना पाएगा। यीशु ने जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना धोऊं तो मेरे साथ तेरा हिस्सा ना होगा। शमौन पतरस ने उससे कहा कि खुदावंद, सिर्फ मेरे पाँव ही नहीं बल्कि मेरे हाथ मेरा सर है। यीशु ने उससे कहा कि वो जो नहा चुका है उसे धोने की हाजत नहीं, बल्कि सरासर पाक है, तुम भी पाक हो, लेकिन सब के सब नहीं, क्योंकि वो अपने पकड़वाने वाले को जानता था, इसलिए कि उसने कहा था कि तुम सब पाक नहीं हो। पर जब वो उनके पाँव धो चुका और अपने कपड़े पहनकर फिर बैठ गया तो उनसे कहा, क्या तुम समझते हो कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है? तो मुझे उस्ताद और खुदावंद कहते हो, खूब कहते हो, क्योंकि मैं हूँ। पर जब मैंने उस्ताद और खुदावंद होकर तुम्हारे पाँव धोए तो चाहिए कि तुम भी एक दूसरे के पाँव धोया करो। इसलिए मैंने तुम्हें नमूना दिया है, ताकि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया वैसा तुम भी किया करो। पाक इंजील के वसीला से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। मसीह की ताबत में नहाई के सिस्टों में आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर पाक जुमेरात की इबादत में शामिल हैं। बड़ी खास इबादत जिसमें 3 रोज़ा इबादत का आगाज होता है और इस पूरे हफ्ते में खास इबादत हैं और बड़ी खास रस्में हैं, जिसमें हमें खुदा के करीब आने, खुदा की मोहब्बत को समझने और खिदमत को जानने का इजाफा होता है। मोहब्बत को समझने में मदद होती है, खिदमत को जानने में मदद होती है और अपने अपने मिशन को समझने में मदद मिलती है कि ज़मीन पर यीशु ने हमें मिशन क्या दिया है। तो आज बड़ा ही खास दिन है। कितने साक्रामेंट हैं? 7। और साक्रामेंट हमें खुदा के साथ जोड़ते हैं। साक्रामेंटों से हमें खुदा का फजल मिलता है, साक्रामेंटों के जरिए हमें यीशु मिलता है, साक्रामेंटों के जरिए हमें यीशु की मोहब्बत मिलती है। तो साक्रामेंट हमें खुदा के साथ जोड़ देते हैं और पाकमा कलीसिया जो है वो 7 साक्रामेंट पर इमारत है। 7 साक्रामेंट हैं और आज के दिन जो है 2 साक्रामेंट मुकर्रर हुए थे। आज के दिन याद रखें, साक्रामेंट हमें खुदा से जोड़ते हैं। आज 2 साक्रामेंट मुकर्रर हुए थे। आप में से कोई बता सकता है कि आज कौन से 2 साक्रामेंट मुकर्रर हुए थे? पाक खिदमत, बहुत शुक्रिया जी। आज के दिन पाक यूकेरिस्ट का साक्रामेंट और पाक खिदमत का साक्रामेंट मुकर्रर हुआ। मसीह खुदावंद ने अपने शागिर्दों के साथ आखिरी खाना खाया और मसीह खुदावंद की दुआ की कि वो अपने शागिर्दों के साथ खाना खाए और उसने यूकेरिस्ट का साक्रामेंट मुकर्रर किया। 12 शागिर्द हैं, उस्ताद 7 है और मसीह खुदावंद ने रोटी ली, बरकत दी, तोड़ी और अपने शागिर्दों को दी। रोटी लेकर उसको बरकत दी है और बरकत देकर उसने तोड़कर शागिर्दों को दी और कहा कि ये जो मेरा
برکت دے دی تو وہ یسوع کے پاک بدن میں بدل جاتی. یاد رکھیں تبدل کے وقت جو ہے عام سادہ روٹی جو ہے وہ یسوع کے پاک بدن میں بدل جاتی ہے، عام روٹی نہیں ہوتی. یاد رکھیں وہ یسوع کا پاک بدن ہوتا ہے، اس میں یسوع کی موجودگی ہوتی ہے. اور یہ یسوع مسیح نے آخری کھانے کے وقت جو ہے اس ساکرامنٹ پر کیا اپنے شاگردوں کے ساتھ. اسی طرح اس نے مے کا پیالہ بھی لیا، شکر کیا، برکت دی اور اپنے شاگردوں کو دیا کہ یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے لیے اور بہت سے لوگوں کے لیے بہایا جائے گا. اس نے کہا میری یاد میں یہی کیا کرو. تو آج کے دن جو ہے یہ ساکرامنٹ مسیح خداوند نے مقرر کیا تاکہ ہم زندگی پا سکیں. جب ہم پاک یوبس لیتے ہیں تو یسوع مسیح کو حاصل کرتے ہیں، وہ ہماری زندگی میں آتا ہے. اور یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ جو یسوع کا بدن کھاتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے. مسیح فرماتے ہیں کہ جو میرا بدن نہیں کھاتا وہ زندگی نہیں رکھتا. اس لیے ہم تیاری کرتے ہیں کہ بچوں کی 13-14 سال عمر ہو جائے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو وہ پاک یوکس ملنا چاہیے، کیونکہ یسوع مسیح کا وعدہ ہے، کسی عام آدمی کا نہیں ہے. پاک مقدس نے یسوع نے وعدہ کیا ہے کہ جو یہ بدن نہیں کھاتا وہ زندگی نہیں رکھ سکتا. تو اس لیے ہم بچوں کی تیاری کرواتے ہیں کہ وہ یسوع کا بدن لیں. جب 13-14 سال کے ہو جاتے ہیں تو پھر تیاری کرواتے ہیں، نمازیں سکھاتے ہیں، ایمان کی تعلیم دیتے ہیں تاکہ ایمانی تعلیم پا کر مسیحی تعلیم حاصل کر کے بچہ ساری دعائیں سن کر یسوع کے پاک بدن کو حاصل کرے. تو اس کے بغیر زندگی نہیں ہے، پاک یوکس کے بغیر زندگی نہیں ہے. اور اس پاک یوکس ہمارے روح کی غذا ہے، ہماری زندگی کی غذا ہے. مسیح فرماتے ہیں کہ جو یہ بدن کرتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے، جو یہ بدن نہیں کرتا وہ زندگی نہیں رکھتا. تو زندگی جو ہے یسوع دیتا ہے. تو اس لیے ہم بڑے ایمان کے ساتھ، وہ ایمان کے ساتھ حاصل کرتا ہے وہ زندگی کو حاصل کرتا ہے. اور اسی خداوند اپنے 12 شاگردوں کے ساتھ آخری کھانا جو ہے یہ یاد رکھیں اتحاد کو اظہار کرتا ہے، یونٹی کو اظہار کرتا ہے، اکٹھ کو اظہار کرتا ہے. اور مسیح خداوند جب روٹی توڑی تو اپنے شاگردوں کو دیتا ہے. اس میں بہت سی باتیں ہم سیکھتے ہیں، محبت کو سیکھتے ہیں، اکٹھ کو سیکھتے ہیں، شیئرنگ کو سیکھتے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کی خدمت کرنی ہے، ایک دوسرے کو پیار کرنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور اکٹھ میں رہ کر برکت پانی ہے، یونٹی میں. یسوع مسیح نے کہاں پر روٹی توڑی ہے؟ اکٹھ میں، یونٹی میں. اور یسوع کا پاک بدن ہمیں جو ہے وہ کمیونن میں ملتا ہے، یونٹی میں ملتا ہے. یسوع مسیح جو ہے اپنے شاگردوں کو دیتے ہیں. تو آج کے روز جو ہے پاک یوکس کا ساکرامنٹ یسوع مسیح نے مقرر کیا تو ہمیں یاد رکھیں کہ یہ یسوع کے ساتھ جوڑتا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ بھی جوڑتا ہے. یسوع نے شاگردوں کو دیا اور شاگرد ایک دوسرے میں بانٹتے ہیں. یہ پاک یوکس ہمیں یسوع کے ساتھ جوڑتا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ جوڑتا ہے. اور جو یسوع کے بغیر ہے وہ ناکام ہے. پاک یوکس جو لیتا ہے وہ یسوع کے ساتھ چلتا ہے، یسوع اس کے ساتھ ہوتا ہے. کیا کرتے ہیں جو پاک یوکس لیتا ہے اس کی زندگی میں یسوع آ جاتا ہے، یسوع اس کی طاقت بنتا ہے، یسوع اس کے لیے حکمت بنتا ہے، یسوع اس کے لیے شفا بنتا ہے اور یسوع اس کو زندگی دیتا ہے. کہ خدا میں جب تیرا پاک بدن حاصل کرتا ہوں تو مجھے تیری قوت ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، حکمت ملتی ہے، فیصلے کرنے کی جرأت ملتی ہے یسوع کے بغیر. تو ہمیں بڑے ایمان کے ساتھ یسوع کا پاک بدن لینا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو ساکرامنٹ ہے وہ خدمت کا ساکرامنٹ ہے. مسیح خداوند نے پہلا ساکرامنٹ پاک یوکس کا مقرر کیا، پاک جمعرات کو دوسرا خدمت کا ساکرامنٹ مقرر کیا. مسیح خداوند نے اپنے 12 شاگردوں کے پاؤں جب اس نے کہا کہ میں نے استاد ہوتے ہوئے یہ عمل کیا ہے، استاد ہوتے ہوئے، سکھاتے ہوئے، بتاتے ہوئے میں نے تمہارے پاؤں دھوئے، تم بھی ایک دوسرے کی خدمت کرو. تم بھی ایک دوسرے استاد ہوتے ہوئے
تو پاؤں دھونا جو ہے یہ حلیمی اور عاجزی کو ظاہر کرتا ہے. مسیح خداوند جو ہے وہ اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو کر ہمیں بہت بڑی مثال اور ایگزامپل دیتے ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو خالی کرنا ہے دوسروں کی محبت کے لیے, دوسروں کو قبول کرنا ہے, دوسروں کو معاف کرنا ہے, دوسروں کو پیار کرنا ہے اور اپنے آپ کو توڑنا ہے. جو اپنے آپ کو توڑتا نہیں وہ دوسروں کو جوڑ نہیں سکتا. جو اپنے آپ کو توڑتا نہیں ہے وہ خدا کی محبت کو نہیں پہچان سکتا. جو اپنے آپ کو توڑتا نہیں ہے وہ خدمت نہیں کر سکتا. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو توڑنا ہے اور مسیح خداوند نے ہمیں ایک ایگزامپل دی ہے, مثال دی ہے, نمونہ دیا ہے. استاد ہوتے اس نے پاؤں دھوئے. اس دور میں جو پاؤں دھوئے جاتے تھے, جب بھی کوئی مہمان گھر میں آتا تھا, عزیز گھر میں آتا تھا دور سے سفر کر کے, تو گھر کا جو غلام ہے وہ پاؤں دھویا کرتا تھا. گھر کا غلام جو ہے پاؤں دھوتا تھا. گھر میں کوئی مہمان آیا اسے خوش آمدید کہنے کے لیے اور قبول کرنے کے لیے کہ تیرے پاؤں دھوتے ہیں, مجھے گھر میں خوش آمدید کہتے ہیں, دل سے تجھے قبول کرتے ہیں, دل سے تجھے پیار کرتے ہیں اور اس گھر میں تجھے خوش آمدید کہتے ہیں. تو مسیح خداوند نے خود پاؤں دھوئے. یاد رکھیں, غلام جو ہے کوئی بھی گھر میں آئے گا اس کے مالک کے تو وہ اس کے پاؤں دھوئے. کوئی بھی جو اس کے گھر میں آئے گا وہ اس کے پاؤں دھوئے گا, کیونکہ وہ مالک کو ملنے کے لیے آیا اور مالک کا جاننے والا ہے. اس کے لیے کہ میں اس کے پاؤں دھوؤں گا, اس کے نہیں, یہ میرا دوست ہے, یہ میرا دشمن ہے, نہیں. ساری عدم کو ختم کر کے, نفرت کی, حسد کی, لڑائی کی, جھگڑے کی, تعصب کی, ساری عدم ختم کر. مسیح خداوند نے کہا کہ اپنے دشمن کو بھی پیار کرو, ستانے والوں کے لیے دعا کرو, اور سب کے لیے نہیں کہ یہ دوست ہے اسے پیار کروں گا, اس کے پاؤں دھوؤں گا, کہ خدمت کروں گا, مگر ساتھ والے کے سب دل میں کوئی نفرت نہیں ہے, سب برابر ہے, سب کے ساتھ پیار ہے, سب کو قبول کرتے ہیں اور دل کے ساتھ اس کے پاؤں دھوئے جاتے ہیں. تو مسیح خداوند نے اپنی شاگردوں کے پاؤں دھو کر عاجزی کا نمونہ دیا, حلیمی کا نمونہ دیا ہے. ہم اپنے کو کتنا توڑتے ہیں, ہم اپنے آپ کو کتنا خدمت کے لیے پیش کرتے ہیں, دوسروں کو کتنا قبول کرتے ہیں. کیا ہمارے دل میں سب کے لیے جگہ ہے؟ یسوع کے دل میں سب کے لیے نہیں. 12 شاگردوں میں دو بھی شامل ہیں جن میں ایک نے یسوع کا 3 بار انکار کر دیا اور ایک نے یسوع کو پکڑوا دیا. کسی کو نہیں. یسوع ان کے بھی پاؤں دھوتا ہے, یسوع نے بھی پیار کرتا ہے, یسوع نے بھی قبول کرتا ہے, یسوع ان کے لیے بھی پیار دیتا ہے, یسوع ان کے لیے بھی خون بہاتا ہے. ایک وہ جس نے 3 بار یسوع کا انکار کر دیا اور ایک وہ جس نے یسوع کو پکڑوا دیا. وہ جانتا ہے کہ باپ نے مجھے کیوں بھیجا ہے, وہ جانتا ہے کہ میرا مشن کیا ہے. اور تیسری بات یاد رکھیے, آج کے 2 ساکرامنٹ مقرر کیے اور تیسری بات ہے, تیسرا نقطہ جو ہے وہ محبت کا ہے, رادانا الفت ہے. ایک دوسرے کو پیار کرو, ایک دوسرے کو. مسیح خداوند نے جان دینے سے پہلے, پکڑوائے جانے سے پہلے اپنے شاگردوں سے کہا کہ میں تمہیں نیا حکم دیتا ہوں. 2 ساکرامنٹ مقرر ہوئے اور ایک نیا حکم ملا. نیا حکم کیا ہے یاد رکھیں, کیا نیا حکم تھا یسوع نے دیا؟ ایک دوسرے کو, یہ پرانا حکم دیا. پرانے احکام میں بھی یہ تھا کہ ایک دوسرے کو, مگر یسوع نے کہا کہ میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں. تو نیا کیا ہے؟ پہلے بھی کہا گیا کہ ایک دوسرے کو پیار کریں. اب یسوع مسیح جان دینے سے پہلے اپنے شاگردوں کو کہا میں تمہیں نیا حکم دیتا ہوں. تو اس میں نئی بات کون سی ہے؟ نئی بات کون سی ہے؟ ایک دوسرے کو معاف کرو, ایک دوسرے کو پیار کرو جیسا میں نے تمہیں پیار کیا ہے. یہ نئی بات ہے. ایک دوسرے کو پیار تو کرنا ہے, مگر کیسا پیار کرنا ہے؟ جیسا میں نے پیار کیا ہے. یہ نیا حکم تھا. اور یسوع نے کیسا پیار کیا تھا کہ پکڑوانے والے کو معاف, سب کو مگر باپ ان سب کو معاف کر. جیسا میں نے پیار کیا ہے کہ میں نے اپنے دشمن کو بھی پیار کیا ہے.
दुश्मन के लिए दुआ की है, पकड़वाने वाले के लिए पांव धोए हैं। जैसा मैंने प्यार किया ऐसा प्यार करना है, ना किसी से बदला लेना है, ना किसी से नफरत करनी है और ना ही किसी को पत्थर मारना है। जैसा मैंने प्यार किया वैसा करना, ये नया हुक्म है। याद रखें, एक दूसरे को प्यार तो करना मगर जैसा मैंने प्यार किया है, बदला नहीं लेना, दिल में हसद नफरत नहीं रखनी, थोड़ी सी मोहब्बत दिखानी और कुछ नफरत रखनी नहीं, सारी मोहब्बत दिखानी है, कोई नफरत नहीं रखनी, दिल में थोड़ी भी नहीं रखनी। जैसा मैंने प्यार किया है तुम भी एक दूसरे को प्यार करो। दो थे बीच में, सबके कौन जोड़े हैं, शागिर्दों के इसलिए करें, सबके साथ प्यार करना है, नफरत करने वाले के साथ भी प्यार करना है, गुस्सा करने वाले के साथ भी प्यार करना है। तेरा काम नफरत करना नहीं है। यीशु ने अपने शागिर्दों को बताया कि तेरा काम नफरत करना नहीं है, बदला लेना नहीं है, कि तेरा काम क्या है, मोहब्बत करना, क्योंकि तू मोहब्बत करने वाले को मानता है। यीशु मोहब्बत है और जो मोहब्बत करने वाले को मानता है वो मोहब्बत ही करता है, नफरत नहीं करता, नफरत नहीं करता। तो तेरा मिशन मोहब्बत का मिशन याद रखें। यीशु ने हमें मिशन दिया है कि एक दूसरे को प्यार करें। यीशु का मिशन मोहब्बत का मिशन है और आज ये मिशन यीशु आप लोगों को देता है कि एक दूसरे को प्यार करो जैसा मैंने प्यार किया तुम भी। और हमें मोहब्बत के मिशन पर अमल करना है, मोहब्बत के मिशन पर अमल करना है और अपने आप को खाली करना है। आजिज़ी की जितना इंसान अपनी जिंदगी झुकेगा उतना ही कामयाब होगा, जितना तोड़ेगा। जिंदगी में बड़ी दफा तो जगह का होना है, जितना तुम बर्दाश्त करते हो, जितना सब्र करते हो, जितना सोच सोच के गल करते हो उतना ही कामयाब होते हो। जिंदगी में चंगा किता गल सोच के की है ते फैसला चंगा हो गया, चंगा किता सब्र किता है ते कामयाबी मिल गई, चंगा होया है ते बड़ियां गल्लां बर्दाश्त कीतियां ने ते अज अपने घर नूं बचा लिया, बर्दाश्त करके बड़ियां जिंदगियां नूं बचा लिया। जिंदगी बड़ी दफा असां इह तजर्बा कीता होएगा ते इस वास्ते सब्र करना है, बर्दाश्त करना है ते हमेशा अपनी जिंदगी च अगली काम करना। यीशु मसीह ने सानू अज दो सैक्रमेंट पैदा करके ते इहदे नाल मुहब्बत का हुक्म दे के कि हम नवा मिशन दिता है, मुहब्बत का मिशन दिता है। सोचिए ते गौर करिए, अज सानू अपने आप को तोड़ने की जरूरत है, एक दूसरे को जोड़ने की जरूरत है, अपने आप को खाली करने की जरूरत है। अपनी ज़बान च अज ले आइए, अपने रवैये च अज ले आइए, अपने अल्फाज के नरमी आई। जिन्नी बड़े गल्लां च नरमी होई ना, सख्त अल्फाज जिहड़े ने वो जिंदगी को मार देते हैं ते नरम अल्फाज जिहड़े ने वो जिंदगी देते हैं। साडी ज़बान की साडे अल्फाज़ च नरमी होनी चाहिए ताकि असी जिंदगी गुजर ले सकें। आओ खुदा को फजल दे बरकत मंगिए ताकि हमेशा एक दूसरे को प्यार करते, खिदमत करते, मसीह खुदा के